رمضان كريم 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 شهر عظيم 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 رمضان كريم كريم كريم. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي أرسل بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن الثواب، ذلك حسن المآب. صدق الله العظيم. محترم اور معزز سامعین کرام، کل گزشتہ آپ حضرات کی خدمت میں سورہ بقرہ کی چند آیت کریمہ کی مختصر تفسیر اور اس کے فضائل بیان کیے گئے تھے. اس مرتبہ اور آج آپ حضرات کی خدمت میں سورہ آل عمران کی چند آیت کریمہ پیش کی گئی. یہ سورت سورہ آل عمران قرآن کریم کی ترتیب کے اعتبار سے دوسری سورت ہے اور پوری سورت مدنی ہے، اور اس سورت کا نام آل عمران ہے، اور عربی میں آل عمران کے معنی عمران کے خاندان والے، اور عمران نام کے دو حضرات بیان کیے گئے ہیں حضرات مفسرین نے تفسیر میں. ایک حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم کے والد کو حضرت عمران کہا جاتا ہے، اور دوسرے حضرت مریم علیہ السلام کے والد کو بھی عمران کہا گیا ہے. تو لہذا یہاں سورت میں کون سے آل عمران مراد ہیں؟ تو اکثر مفسرین بلکہ جمہور مفسرین کا قول یہی ہے کہ حضرت مریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کے والد محترم حضرت جی عمران مراد ہیں، اور انہی کو لیے گئے ہیں. اور تقریباً اس سورت کے ابتدائی 83 آیات میں اللہ تبارک و تعالی نے نجران کا جو مسیحی وفد تھا، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں وفد کی شکل میں آیا تھا، جس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کی دعوت دی تھی سن 9 ہجری میں، ان کے بارے میں یہ علماء نے لکھا ہے کہ پوری سورت اور تقریباً سورت کی ابتدائی 83 آیتیں اسی وفد نجران کے سلسلے میں نازل بھی ہوئی. تو بہرحال اس سورت کے کئی مضامین حضرات مفسرین نے بیان فرمایا، ان میں سے چند جو خاص خاص مضامین ہیں اس کی طرف آپ حضرات کو توجہ دلاتا ہوں. سب سے پہلے اس سورت میں اللہ تبارک و تعالی نے رد مسیحیت کو بیان فرمایا، پھر اس کے بعد رد یہودیت کو بیان فرمایا، پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے عقیدہ توحید اور رسالت کا اثبات بیان فرمائے، پھر اس کے بعد حج کے احکامات کو بیان فرمائے ہیں، پھر اسی کے ساتھ ساتھ کفار کے مقابلے میں جہاد کا حکم دیا گیا ہے، پھر اس کے ساتھ ساتھ سود کی حرمت کو بھی اس سورت کے اہم مضامین میں ایک مضمون بیان کیا گیا ہے. بہرحال میں نے آپ کی خدمت میں سورہ آل عمران کی تقریباً آیت نمبر 14 سے لے کر 17 آیت کو میں سے ایک آیت میں نے پڑھا، لیکن ان چار پانچ آیتوں کی مختصر تفسیر اس کے فضائل کے ساتھ آپ کی خدمت میں رکھنا چاہتا ہوں.
آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمایا زینا للناس حب الشہوات من النساء والبنین والقناطیر المقطرہ، اللہ فرماتے ہیں کہ ان کو خوش نما معلوم ہوتی ہیں، یعنی اکثر لوگوں کو محبت ان مرغوب چیزوں کی، مثلا من النساء عورتوں کی، والبنین اور اولاد یعنی لڑکوں کی، اور اسی طریقے سے نشان لگائے ہوئے گھوڑوں کی، پھر سونے اور چاندی کے ڈھیروں کی، پھر اسی طریقے سے آگے اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمایا کہ کھیتیوں کی، یہ جو مرغوب چیزیں ہیں ان کی محبت اکثر لوگوں کو خوشنما اور مزین معلوم ہوتی ہے۔ تو گویا کہ ان چیزوں کے بارے میں آگے اللہ تبارک و تعالی بیان فرما رہے ہیں، ذالک متاع الحیات الدنیا، یہ دنیا کی برتنے کی چیز ہیں، اور یہ دنیا کی جی زندگی کا سامان ہے، متاع ہے اور سامان ہے، اس لیے کہ عربی میں متاع الحیات الدنیا کہتے ہیں، دنیا کی زندگی کے سامان، سادو سامان کو کہتے ہیں۔ تو لہذا یہ تمام چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ بیان فرما رہے ہیں، ذالک متاع الحیات الدنیا، یہ دنیا کی زندگی کے برتنے کی چیزیں ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہاں جی اللہ سے ڈرنے والوں کے لیے بہت ہی بہترین انجام اللہ نے بیان فرمایا، جی ذالک حسن المآب فرمایا۔ اور اس لیے اس آیت کریمہ کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اور سارے بندوں کو اس بات کی طرف توجہ دلا رہے ہیں کہ دنیا کی محبت، دنیا کی چیزوں کی محبت اگر دل کے اندر ہوگی تو دنیا میں بھی خسارہ اور آخرت میں بھی خسارہ ہوگا، جیسا کہ اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حب الدنیا کل رأس خطیئتن، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دنیا کی محبت یہ جی پوری برائی کی جڑ ہے، گناہوں کی جڑ ہے، خطا کی جڑ ہے۔ اور اس کے سلسلے میں حضرات علماء نے لکھا ہے کہ جس دل کے اندر دنیا کی محبت پیدا ہو جاتی ہے، اس دل کے اندر اللہ کی محبت نہیں پیدا ہوتی ہے۔ تو اس لیے مجھے اور آپ کو اس آیت کریمہ سے اس بات کی طرف توجہ دلائی جا رہی ہے کہ ہم دنیا کی محبت دل کے اندر نکالیں، اور دنیا کو بقدر ضرورت حاصل کریں، اور دنیا کو نصب العین نہ بنائیں، اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے اور آپ کو دنیا کے اندر جو بھیجا ہے وہ بطور امتحان کے لیے بھیجا ہے، اسی لیے دنیا یہ دار الامتحان ہے اور دار العمل ہے، اور آخرت جو ہے وہ دار الجزا ہے۔ آگے کی آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے آخرت کی فکر کی طرف توجہ دلا رہے ہیں، لہذا اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں ارشاد فرمایا، الدنیا دار لا دار لہو ومال لا مال لہو، جی اس کے بعد فرماتے آ گیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ولہا یجمع من لا عقل عقل له، او کما قال نبی علیہ الصلاۃ والتسلیم، جی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث پاک کے اندر اپنی امت کو یہ تعلیم دے رہے ہیں کہ دنیا جو اس شخص کا گھر ہے جس کا آخرت میں کوئی گھر نہیں، اور جی مال اس شخص کا ہے جس کا مال آخرت میں نہیں، اور تیسری بات اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دنیا میں وہی شخص مال کو جمع کرتا ہے جس کے پاس عقل نہیں، جی ولہا یجمع من لا عقل له، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جی تین چیزوں کی طرف توجہ جی ہماری مبذول فرمائی کہ سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ جس کا آخرت میں کوئی گھر نہ ہو، کوئی دار نہ ہو، ایسا شخص دنیا کو اپنا دار سمجھے گا اور اپنا گھر سمجھے گا۔ تو اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں دنیا کے اندر ٹیمپروری اور عارضی طور پر بھیجا ہے، اور پرمننٹ اور دائمی اور ابد الآباد ہمیشہ رہنے والی جو زندگی ہے وہ آخرت کی زندگی ہے۔ اسی لیے علماء نے لکھا ہے کہ عالم جی تین قسم کا ہوتا ہے، ایک عالم جہاں پر خوشی ہی خوشی ہے، کوئی غم نہیں ہے، اس کو جنت کہتے ہیں، اور دوسرا عالم علماء نے لکھا ہے کہ جہاں پر صرف صدمہ ہی صدمہ، مصیبتیں ہی مصیبتیں، پریشانیاں ہی پریشانیاں، اور غم غموم غموم ہی غموم ہوا کرتے ہیں، اور راحت کی کوئی چیز نہیں ہے، اس کو علماء نے لکھا ہے کہ وہ ہے جہنم۔
اور تیسرا عالم علماء نے لکھا ہے کہ جہاں غم بھی ہے اور راحت بھی ہے، سکون بھی ہے، پریشانی بھی ہے، مصیبت بھی ہے، راحت بھی ہے، چین بھی ہے، سکون بھی ہے، اور اس کو کہتے ہیں دنیا۔ تو لہذا معلوم ہوا کہ ہمیں دنیا کے اندر کبھی مصیبتیں بھی آئیں گی اور پریشانیاں بھی آئیں گی اور اسی طریقے سے خوشیاں بھی آئیں گی، لہذا ہم اس کو جھیلتے ہوئے اور دنیا کے اندر اگر ہم اللہ کے احکامات کو اور اللہ کے رسول علیہ السلام کے بتائے طریقے کے مطابق زندگی گزار کر جائیں گے تو ہمارے لیے ابد الآباد زندگی، آخرت کی زندگی اور جی جنت کی نعمتیں ہمیں ملیں گی، جہاں پر راحت ہی راحت ہوں گی۔ جس کے بارے میں اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والتسلیم نے جنت کے بارے میں فرمایا، ما لا عین رأت ولا اذن سمعت ولا خطر على قلب البشر، جنت کی نعمتیں ایسی ہوں گی نہ کسی کی آنکھ نے اس کو دیکھا ہوگا، نہ کسی کے کان نے اس کی جی آواز کو سنا ہوگا، اور نہ کسی فرد بشر یعنی انسان کے قلب کے اندر اس کا وہم و خیال تک نہیں گزرا ہوگا۔ تو لہذا اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والتسلیم نے ایک دوسری حدیث میں ارشاد فرمایا، الدنیا سجن للمؤمن وجنت للکافر، دنیا مؤمن کے لیے قید خانہ ہے اور کافر کے لیے جی جنت ہے۔ اور مؤمن کے لیے قید خانے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہمارے لیے کچھ شرائط مقرر فرما دیے ہیں، کچھ ضوابط مقرر فرما دیے ہیں اور اسی طرح سے کچھ قوانین مقرر فرما دیے ہیں، لہذا ہم ان قوانین کے حدود میں رہ کر اور ان شرائط کے حدود میں رہ کر اور اسی طرح سے ان قوانین کے ضوابط کے حدود میں رہ کر اگر دنیا کے اندر جی رہیں گے، دنیا بسر کریں گے اور دنیا کے اندر زندگی گزاریں گے تو انشاءاللہ کل قیامت کے دن جنت ہمارے لیے ہوگی، ورنہ اگر دنیا کے اندر کفار کی طرح بے لاگ و لگام اور بے بغیر شرائط کے، بغیر ضوابط کے، ان کے لیے کوئی شرائط نہیں، ان کے لیے کوئی ضوابط نہیں، ان کے لیے کوئی قوانین نہیں، آزادانہ طور پر اگر زندگی گزاریں گے، عیش و عشرت میں زندگی گزاریں گے اور تعیش اور تنعم میں اگر زندگی گزاریں گے تو ہمارے لیے جنت کی نعمتیں نہیں ملیں گے۔ اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کریم کے اندر ارشاد فرمایا، جی ومن کان یرید حرث الدنیا نزد له فی حرثه وما له فی الارض من خلاق، اللہ تعالی فرماتے ہیں کہ جو دنیا چاہتا ہے اللہ پاک دنیا میں سے حصہ عطا فرما دیتے ہیں لیکن آخرت میں اس کا حصہ نہیں، اور جو آخرت کو چاہتا ہے اللہ تبارک و تعالی اس کے لیے دنیا میں بھی جی خوش روئی عطا فرمائیں گے اور عزت عطا فرمائیں گے، دنیا کی نعمتوں سے برابر بہراور فرمائیں گے اور آخرت کے اندر بھی اللہ تبارک و تعالی آخرت کی نعمتوں سے بہراور فرمائیں گے۔ اسی لیے اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا کے بارے میں فرمایا، الدنیا مزرعۃ الاخرہ، دنیا آخرت کی کھیتی ہے، لہذا دنیا میں ہم رہ کر اگر ہم صحیح پودا، صحیح اناج اور صحیح اگر بین بوئیں گے تو کل قیامت کے دن صحیح فصل کاٹیں گے۔ اسی لیے اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں بھی ارشاد فرمایا کہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والتسلیم نے ایک حدیث میں بھی ارشاد فرمایا، ان الدنیا خلقت لکم وانکم خلقتم للآخرہ، دنیا تمہارے لیے پیدا کی گئی ہے اور دنیا کی تمام چیزیں، چاند کی روشنی دینا، سورج کا وقت پر نکلنا، زمین کے پودے دینا، زمین سے فائدہ اٹھانا، تمام چیزیں اللہ تبارک و تعالی نے میرا اور آپ کے لیے پیدا فرمائی ہیں، لیکن اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، وانکم خلقتم للآخرہ، اور تمہیں آخرت کے لیے پیدا کیا گیا ہے، اللہ پاک نے اور آپ کو جی دنیا کے اندر آخرت کی تیاری کے لیے بھیجا ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ کو آخرت کی صحیح معنی میں تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ پھر اس کے بعد آگے کی آیتوں میں اللہ تبارک و تعالی نے آخرت کی نعمتوں کے بارے میں بیان فرمایا کہ آخرت کی نعمتیں ہمیشہ رہنے والی ہیں اور آخرت کی نعمتوں پر اگر میں اور آپ زندگی گزاریں گے آخرت کی نعمتوں مد نظر رکھ کر تو ہماری آخرت بھی سنورے گی، اور آخرت اگر سنور گئی تو یوں سمجھو کہ دنیا میں ہمارا آنا بھی کامیاب اور بامراد رہا اور آخرت میں بھی ہماری زندگی کامیاب ہوگی۔ اگر ہم نے آخرت کو بھلا کر جی دنیا کے اندر عیش و عشرت کے ساتھ زندگی گزاریں گے تو دنیا بھی گئی اور آخرت بھی گئی۔ اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے ان آیتوں میں ہمیں جی دنیا کی زیب و زینت سے اور اسی طریقے سے دنیا کے اندر جو دنیا کی نعمتیں ہیں جیسے مثال کے طور پر اولاد ہے اور سونے چاندی ہیں وغیرہ کے بارے میں اللہ تبارک
تبارک تعالیٰ نے بیان فرمایا کہ اس سے جہاں تک ہو سکے بچنے کی کوشش کریں, اور اس میں اگر منہمک ہو جائیں گے تو یہ ہلاکت کا کبھی سبب بن جاتے ہیں. کبھی اولاد جی اگر نافرمان نکل گی تو ہلاکت کا سبب بن جاتی ہے, بیوی بچے اگر جی نافرمان نکل جائیں گے تو یہ بھی ہلاکت کا سبب بن جاتے ہیں. اس لیے اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والتسلیم نے دنیاوی ساز و سامان سے جی اور اس کی محبت دل میں پیوست کرنے سے جی اللہ تبارک و تعالیٰ نے بھی اور اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والتسلیم نے بھی ہمیں جی توجہ دلائی ہے کہ دنیا کی نعمتیں کی محبت اور اولاد آل اولاد بھی بچوں کی محبت دل سے نکال کر آخرت کی فکر کرنی چاہیے, اور آخرت یہ دائمی جی زندگی ہے, ہمیشہ ہمیشہ مجھے اور آپ کو وہاں رہنا ہے. تو لہذا ان آیت کریمہ کے اندر ہمیں آخرت کی فکر دلائی گئی ہے اور آخرت کی نعمتوں کی طرف یہ یاد دہانی کروائی گئی ہے. تو لہذا مجھے اور آپ کو چاہیے کہ دنیا میں رہ کر آخرت کی فکر کریں, اور آخرت کی جی منزلوں میں سے سب سے پہلی منزل قبر ہے. اگر قبر کی منزل اگر پار ہوگی تو ساری منزلیں آسان ہو جائیں گی. اسی لیے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہمیشہ جی قبر کو یاد کر کر اتنا رویا کرتے تھے کہ کسی نے پوچھا کہ آپ کسی اور چیز کو اتنا نہیں یاد کر کر روتے ہیں جتنا کہ قبر کو یاد کر کر آپ روتے ہیں, جس کی وجہ سے آپ کی ریش مبارک تک جی آنسو سے تر ہو جاتی ہیں. تو اس کی کیا وجہ ہے؟ تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عجیب و غریب جواب ارشاد فرمایا کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کہ آخرت کی منزلوں میں سب سے پہلی منزل اور سب سے کٹھن منزل قبر کی ہے. اگر اللہ تبارک و تعالیٰ آخرت کی منزل کو اگر پار کر دے, اور اگر اللہ تبارک و تعالیٰ آخرت کی منزل کا بیڑا پار کر دے تو پھر ساری منزلیں چاہے وہ پل صراط ہو, میدان محشر ہو, یا وہ حساب کتاب دینا ہو اللہ کے سامنے, سب منزلیں آسان ہو جائیں گی. اگر جی قبر کی منزل اگر کٹھن ہوگی اور مشکل ہوگی تو ساری منزلیں مشکل ہو جائیں گی. تو اس لیے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ موت کو یاد کر کے قبر کو یاد کر کے ہمیشہ رویا کرتے تھے. تو لہذا جی اس پہلے 14 آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا کی محبت دلوں سے نکالنے کی طرف ہمیں توجہ اور اشارہ فرمایا, اور آگے کی آیتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے 15 سے لے کر 17 آیت تک اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے بھی آپ کو بھی پوری امت کو اللہ تبارک و تعالیٰ فکر آخرت کی طرف ہماری توجہات کو مبذول فرما رہے ہیں. اس لیے کہ قبر جی قبر کے اندر جب مردہ پہنچتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ 3 سوال فرماتے ہیں, اور یہ آخرت کی پہلی منزل ہے. پہلا سوال مر ربک وما دینک وما نبیک, پہلا سوال یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سے سوال کریں گے تمہارا پال و نہار کون ہے, تمہارا جی رب کون ہے. اگر ہم نے دنیا کے اندر رہ کر اللہ کے احکامات کے مطابق زندگی گزاریں گے, آخرت کی تیاری میں زندگی گزاریں گے, قبر کی تیاری میں اگر زندگی ہماری گزری ہے تو ہمارے لیے جی اور اللہ کو ہم نے پہچانا تھا, اللہ کی معرفت ہمیں حاصل تھی, تو وہاں پر جا کر ہم انشاءاللہ قبر کے اندر جو قبر کا سوال کریں گے منکر نکیر, تو پہلا سوال ہمارا مثبت میں ہوگا اور پازیٹو میں ہوگا, نیگیٹو میں نہیں ہوگا, اور سہولت کے ساتھ ہم جی جواب دے پائیں گے کہ اللہ ہمارا پال و نہار ہے, ربی اللہ میرا رب اللہ ہے. اسی لیے بعض علماء نے لکھا ہے کہ قبر کے جوابات بزبان عربی ہوں گی, وہاں پر اگر عربی زبان میں جواب دینا ہے تو دنیا کے اندر بھی ہم کم سے کم جی عربی کے جو گرامر ہی قرآن سمجھنے کے لیے, حدیث سمجھنے کے لیے, اور اسی طریقے سے اتنا بڑا جو دین ہے اس کے اندر جو مواد ہے پورے کا پورا بزبان عربی ہے, تو زبان عربی اگر سیکھ کر جائیں گے تو علماء نے لکھا ہے کہ قبر کے جی جو فرشتے بزبان عربی سوال کریں گے تو وہاں جواب دینے میں بھی سہولت ہوگی. لیکن آج ہمارا المیہ یہی ہے کہ ہر ایک کی زبان پر, چاہے وہ بچہ ہو, چاہے بڑا ہو, چاہے بوڑھا ہو, چاہے مرد ہو, چاہے عورت ہو, ہر ایک کی زبان پر انگریزی کی رٹ لگی ہوئی ہے, انگریزی ورڈز استعمال کرتے ہیں, انگریزی کے الفاظ استعمال کرتے ہیں. اگر بچے سے یہ کہے کہ ذرا چمچ لے کر آؤ تو وہ سمجھ نہیں پاتا ہے, اگر یوں کہے کہ کرسی لے کر آؤ تو وہ سمجھ نہیں سکتا ہے. نہ ہمارے مکاتب کے جی بچے اور بچیاں جی کرسی کو سمجھ پاتے ہیں, نہ چمچ کو
سمجھ پاتے ہیں. اگر ان سے کہے کہ اسپون لے کر آؤ, ان کو چیئر لے کر آؤ, تو جی بسہولت سمجھ جاتے ہیں. تو عربی غالب آنا چاہیے تھا, اس لیے کہ انٹرنیشنل لینگویج ہے. آج ہمارے بچوں پر, ہمارے عورتوں پر, ہمارے مردوں پر آج انگریزی جی غالب آ چکی ہے, جس کی وجہ سے آہستہ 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 ہم قرآن سے دور ہوتے جا رہے ہیں, عربی سے دور ہوتے جا رہے ہیں. اور اس طریقے سے اگر عربی سے مہندرانہ تعلق ہوگا ہمارا, تو کل قیامت کے دن آخرت میں جی پہلی منزل قبر کی ہے, تو وہاں پر اگر فرشتہ بزبان عربی اگر سوال کرے گا تو ہائے ہائے کہنے کے علاوہ ہمارے پاس کوئی جواب نہیں ہوگا. تو اس لیے ہم اپنے بچوں کو جی انگریزی تعلیم کے ساتھ ساتھ, عصری تعلیم کے ساتھ ساتھ عربی زبان اور عربی لینگویج پر بھی عبوریت حاصل کرنے کے لیے ہم ایسی اسکولوں میں ان کو ایڈمیشن دیں, ایڈمیشن کروائیں کہ جہاں پر جی انگریزی کے ساتھ ساتھ, سائنس کے ساتھ ساتھ, سوشل کے ساتھ ساتھ عربی زبان بھی سکھائی جاتی ہے. تو انشاءاللہ ہمارے بچے دنیا کے اندر بھی اللہ کی معرفت حاصل کریں گے اور آخرت کے اندر بھی اللہ کو پہچانیں گے, دنیا کے اندر بھی ہمیں پہچانیں گے, ماں باپ کو پہچانیں گے, ماں باپ کی اطاعت و فرما برداری کریں گے. آج انگریزی غالب ہونے کی وجہ سے ہمارے بچوں کے اندر بے ادبی آ گئی ہے, ماں باپ کا نہ ادب کرتے ہیں نہ والدین کا ادب کرتے ہیں. اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جی سورہ آل عمران کی جی شروع آیت میں یہی فرمایا کہ جی اولاد کی محبت اور بی بچوں کی محبت جی غالب نہیں ہونی چاہیے, آخرت کی محبت ہونی چاہیے. آج ہم بی بچوں کے مطالبات کو پورا کرتے ہوئے دنیا کی تعلیم سے ہم روشناس کروا رہے ہیں اور دنیاوی علم سے زیور علم سے ہم جی آراستہ پیراستہ کر رہے ہیں, لیکن آخرت کا جو علم ہے اور دینی جو علم ہے, جی قرآن کا جو علم ہے, حدیث کا جو علم ہے, قرآن کو سمجھنے کا جو علم ہے, عزیز دوست بزرگو, ہم نے اپنے بچوں کو اس سے بہت دور رکھا ہے, جس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ دنیا میں بھی وہ نہیں پہچانے گی, کل قیامت کے دن وہ ہمیں نہیں پہچانے گی, جب آخرت کے اندر نہیں پہچانے گی. اور آخرت کے اندر جی نفسی نفسی کا عالم ہوگا, جیسا کہ سورہ جی عبس کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا نقشہ بھی کھینچا ہے. بہرحال اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان آیت کریمہ کے اندر ہمیں دنیا کی محبت نکال کر آخرت کی محبت پیدا کرنے کی ترغیب اور تعلیم دے رہے ہیں. اور آخرت میں پہلی منزل قبر ہے, اس کے اندر تین سوالات اگر ہم دنیا کے اندر تیاری کر کر جائیں گے تو آخرت کے سوالات ہمارے آسان ہوں گے. پہلا سوال یہ ہے کہ اللہ کی معرفت ہم کو پہچانے جی, اور دوسری بات یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی سے روشناس کروائے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر جی ان پر عمل کروائے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنے کی کوشش کرے, تو انشاءاللہ ہم کل قیامت کے دن اور آخرت کی منزلوں میں پہلی منزل جو قبر ہوگی وہاں پر اگر فرشتہ ہمیں سوال کرے گا تو وہاں جی من نبیوں کا اگر کہے گا تو ہم بسہولت دنیا کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پہچانے تھے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل پیرا ہوئے تھے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل پیرا ہوئے تھے, تو وہاں پر ہم بسہولت جواب دے سکتے ہیں نبینا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہی. اور اسی طریقے سے اگر ہم نے دنیا کے اندر رہ کر 100% دین پر عمل کیا اور اسی طریقے سے دینی ماحول میں ہم نے زندگی گزاری, تو اگر فرشتہ سوال کرے گا قبر میں وما دین کہ تمہارا دین کیا ہے, تو اگر ہم نے دنیا کے اندر دین کے تقاضوں کے مطابق عمل کیا ہے تو وہاں پر ہم سہولت کے ساتھ جواب دے سکتے ہیں کہ دین الاسلام, ہمارا دین اسلام ہے. اور آج قرآن کا علم نہ ہونے کی وجہ سے اور اسی طریقے سے آخرت کی فکر نہ ہونے کی وجہ سے آج ہم نے دین اسلام کو چھوڑ کر غیروں کا دین اختیار کر لیا ہے, غیروں کی تہذیب ہم نے اختیار کر لی ہے, اور جی ہنود کی اور یہود و نصارہ کی, یہود و نصارہ کا کلچر ہم نے اختیار کر لیا ہے اور اسلام کی تہذیب کو ہم نے چھوڑ دیا ہے, اسلام کی جی تہذیب کو ہم نے پامال کر دیا ہے. جی اللہ تبارک و تعالیٰ ایک جگہ قرآن کریم کے اندر ارشاد فرماتے ہیں ان الدین عند اللہ الاسلام, دین اسلام ہی اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ پسندہ ہے. اور آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ, اگر دین اسلام کو چھوڑ کر اگر ہم نے دوسرے ادیان کو اختیار کیا یعنی ادیان باطلہ کو اگر ہم نے اختیار کیا تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ, ہرگز ہرگز یہ دین قبول نہیں کیا جائے گا. اور آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر ہم نے دین اسلام کو پامال کر دیا, دین اسلام کو چھوڑ کر کوئی اور دین اختیار کیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ, کل قیامت کے دن آخرت میں وہ نقصان اٹھانے والے ہوں
نقصان اٹھانے والوں میں ہوں گے اور خسارے میں ہوں گے اور ٹوٹے میں ہوں گے, خسارے میں نقصان میں ہوں گے. تو اس لیے آخرت میں اگر پیدا اٹھانا ہے اور آخرت کی نعمتوں سے لطف اندوز ہونا ہے اور آخرت کی نعمتوں سے بہراور ہونا ہے تو ہم اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں 60 سالہ زندگی عطا فرمائی ہے, 40 سالہ زندگی دنیا کے اندر دے کر بھیجی ہے تاکہ آخرت کی تیاری کے لیے. لہذا یہ زندگی, یہ عمر, یہ اولاد, یہ بیوی بچے, یہ مال, یہ دولت, یہ تمام چیزیں ہمارے سامنے امانت کے طور پر ہیں. اگر ہم نے اس کا صحیح استعمال کیا تو کل قیامت کی جی زندگی کے اندر ہم کامیاب ہوں گے اور آخرت کی نعمتوں سے بہراور ہوں گے, ورنہ دنیا بھی گئی اور آخرت کے اندر بھی خسارہ ہی خسارہ اٹھانا پڑے گا. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں ان آیت کریمہ کے اندر غور و فکر کر کے اپنی دنیا کو نصب العین بنانے کے بجائے آخرت کو نصب العین بنا کر جی آخرت کی تیاری کرنے کی صحیح معنی میں ہمیں توفیق عطا فرمائے. اور رمضان مبارک کا مہینہ چل رہا ہے, لہذا اس کے اندر ہم جہاں تک ہو سکے اللہ کو منانے کی کوشش کریں. اور آئے دن ہم سن رہے ہیں کہ وبائی جی امراض پھیلتے ہوئے جا رہے ہیں, جس کی وجہ سے امت کے بہت بڑے طبقے کے دل کے اندر ڈر اور خوف بیٹھا ہوا ہے, دہشت بھری ہوئی ہے. لہذا ہم اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس رمضان مبارک کے ہم سب کے پوری امت کے روزوں کو قبول فرما کر, تراویح کو قبول فرما کر, عبادتوں کو, تہجد اور نوافل کو قبول فرما کر, اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری ساری امت کی جی وبائی بلاؤں سے, وبائی امراض سے جی حفاظت فرمائے, اور پوری دنیا سے بالخصوص ہندوستان سے, ہمارے ملک سے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا خاتمہ فرمائے. اسی بات پر میں ختم کرتا ہوں انشاءاللہ. اسی سورت کے اور بھی اہم آیتیں ہیں, کل انشاءاللہ آپ حضرات کی خدمت میں اس کی تفسیر اور اس کے فضائل اور اس کی تشریح بیان کی جائیں گی. آپ حضرات سے مقدمہ درخواست ہے کہ ہمارے چینل کو روزانہ دیکھیں اور اسی طریقے سے دوسروں تک شیئر کرتے رہیں. انشاءاللہ اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں ارشاد فرمایا, الدال علی الخیر کفاعلہ, نیکی کی طرف رہنمائی کرنے والا ایسا ہے جیسا کہ خود نیکی کرنے والے کی طرح, جس طریقے سے نیکی کی طرف رہنمائی کرنے والے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ اتنا ہی ثواب عطا فرمائیں گے جتنا کہ نیکی کرنے والے کے لیے. تو لہذا یہ صدقہ جاریہ کے طور پر آپ حضرات بھی خود سنیں اور خود بھی عمل کریں اور دوسروں تک بھی پہنچائیں. انشاءاللہ دوسروں تک پہنچانے کا آپ کو مفت میں ثواب ملے گا. اللہ سے دعا ہے اور آپ سے میں امید بھی رکھتا ہوں کہ آپ حضرات کو سن کر عمل کرتے ہوئے دوسروں تک بھی شیئر کریں گے. اللہ اسی بات پر ہمیں توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. رمضان کریم کریم کریم, شہر عظیم عظیم عظیم, رمضان کریم کریم.